بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله الطاهرين، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين. عن أبي قتادة عن داود بن سرحان قال: كنا عند أبي عبد الله عليه السلام اذ دخل عليه سدير السيرفي. داؤد بن سرحان کا بیان ہے کہ ایک دن ہم امام جعفر صادق علیہ السلام کی خدمت میں تھے، تبھی وہاں پر سدیر سیرفی آ گئے اور سلام کر کے بیٹھ گئے. امام علیہ السلام نے ظاہراً کسی سوال کے بغیر از خود سدیر کی جانب رخ کر کے فرمایا: فقال له یا سدیر ما کثر مال رجل قط الا عظمت الحجۃ لله تعالی علیه. سدیر سیرفی صراف تھے. سیرفی یعنی صراف، یعنی وہ شخص جو درہم و دینار کی خرید و فروخت کرتا ہے. اس اعتبار سے انہیں مالدار ہونا چاہیے. جیسے ہی وہ بیٹھے، امام علیہ السلام نے ان کی جانب رخ کر کے فرمایا: اے سدیر، جس کے پاس مال زیادہ ہوتا ہے، جس کے پاس ثروت زیادہ ہوتی ہے، اس پر خدا کی حجت بھی زیادہ ہو جاتی ہے، کیونکہ وما اخذ اللہ علی العلماء ان لا یقار علی کذبت الظالم ولا سقب مظلوم. خداوند عالم نے علماء سے عہد و پیمان لیا ہے. علماء سے مراد صرف فقہا نہیں ہیں، دانشور، صاحبان علم، معاشرے کی سربراہ آوردہ شخصیات بھی ہیں. ان سب سے خداوند عالم نے عہد لیا ہے کہ بھوکے لوگوں کی بھوک اور اغنیاء و شکم سیر افراد کی شکم پوری پر صبر نہ کریں، اعتراض کریں. لا یقار علی کذبت ظالم ولا سقب مظلوم. خبردار، ظالم کی شکم پوری اور مظلوم کی گرسنگی پر چین سے نہ بیٹھنا. اگر کوئی ثروت مند ظالم، شکم سیر اور بھوکا مظلوم نظر آئے تو علماء پر خدا کی طرف سے فرض ہے کہ وہ خاموش نہ بیٹھیں، بلکہ اس پر اعتراض کریں. یہ الہی عہد و پیمان ہے. چنانچہ امام علیہ السلام اس مقام پر سدیر سے یہ فرماتے ہیں کہ اگر تمہارے پاس مال نہ ہو تو کوئی بات نہیں، لیکن اگر کسی کے پاس مال و دولت ہے تو اس کا معاملہ الگ ہے. اگر کسی کے پاس مال زیادہ ہے تو اس پر خدا کی حجت بھی زیادہ ہے. خداوند عالم اس سے سوال و جواب کرے گا. جس کے پاس مال نہیں اس کا کچھ نہیں، لیکن جس کے پاس مال و دولت ہے طبیعی طور پر اس کی صورتحال، اس کا فریضہ الگ ہے. فَإِن قَدَرْتُمْ أَن تَدْفَعُوهَا عَن أَنفُسِكُمْ فَافْعَلُوا. اگر اس اضافی مال کو اپنے سے دور کر سکتے ہوں، دفع کر سکتے ہوں، تو فوراً اسے اپنے سے دور کیجئے. لیکن کس طرح سے اس کو دور کریں؟ کیا آپ اپنی دولت کو پانی میں پھینک دیں، دریا برد کر دیں، یا کنویں میں ڈال دیں؟ یہ مراد نہیں ہے کہ اپنے پیسے کو برباد کر دیا جائے اور اسراف کرنے لگیں، بیجا فضول خرچی میں مبتلا ہو جائیں، بلا وجہ خرچ کرنے لگیں. یہ چیزیں مراد نہیں ہیں. قال له یا ابن رسول اللہ بماذا. سدیر نے عرض کی: یا ابن رسول اللہ، ہم کیسے اپنی دولت کو، اپنے پیسے کو اپنے سے دور کریں؟ قال بقضاء حوائج اخوانكم من اموال. امام علیہ السلام نے فرمایا: اس کا طریقہ یہ ہے کہ دیکھو تمہارے بھائیوں میں سے کون ضرورت مند ہے، جسے تمہارے مال و دولت کی ضرورت ہو تو اس کی ضرورت کو پورا کر دو. کچھ لوگ صاحب ثروت ہوتے ہیں، ان کے حالات بھی اچھے ہوتے ہیں، لیکن وہ ہمارے پاس آتے ہیں اور کہتے ہیں کہ مثلاً فلاں شخص محتاج ہے، اسے کچھ رقم دے دیجیے، کیونکہ بیت المال ہمارے ہاتھ میں ہے، اس لیے ہم سے مطالبہ ہوتا ہے. سوال یہ ہے کہ خود آپ کے پاس بھی تو مال ہے، آپ کے پاس بھی تو دولت ہے، لیکن کچھ لوگوں کو یہ بہت گرا گزرتا ہے
کہ اپنے مال سے راہ خدا میں خرچ کرنا پڑے۔ اگر آپ کے پاس مال نہیں ہے یا نہیں دے سکتے ہیں، تب آئیے ہمارے پاس، تب آئیے بیت المال سے حاصل کرنے کے لیے۔ ایسے افراد کے لیے امام علیہ السلام نے فرمایا، جو زیادہ مال ہے، جو دولت زیادہ ہو گئی ہے، جیسے بھی ہو سکے اس کو اپنے پاس سے دور کرو۔ البتہ دور کرنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ چاہے جیسے خرچ کر دیا جائے، بلکہ اس کا مطلب یہ ہے کہ جو برادران ایمانی ہیں ان کو دیا جائے اور ان کی ضرورتوں کو پورا کیا جائے۔